तुम्हारे बाप को पता है तुम ये काम करती हो? मेरा सवाल सुनकर वो खामोश रही थी। मैंने साथ ही दूसरा सवाल करते हुए पूछा था कि वो तुम्हें इस काम से रोकते नहीं हैं। अब की बार उसने सर को जुम्बिश देते हुए ना में जवाब दिया। तुम्हें सर सर की जुम्बिश को नजरअंदाज करते हुए दोबारा अपने सवाल को दोहराया और पूछा, "वो तुम्हें इस काम से रोकते नहीं हैं?" अब की बार उसने जबान से जवाब दिया, नहीं। मेरे लिए यह हैरान कुन बात थी। मैंने उसी हैरत का इजहार करते हुए कहा था, फिर वो इंतहाई बेगैरत हैं। बेटी की कमाई खाने को मैं ऐब नहीं कहता, लेकिन अगर बेटी अपना जिस्म बेचकर अपने घर वालों को अय्याशी कराए तो ये बेगैरती ही होती है। उसने मेरी इस बात पर किसी किस्म का कोई रद्द अमल नहीं दिया था। खैर, मुझे कोई सरोकार भी नहीं था। मैं अपना काम कर चुका था। मैंने उसको एक रात के लिए खरीदा था। रात ढल गई थी। मैंने उस रात में जो कुछ करना था कर लिया। मेरे पास ये आखिरी चंद लम्हात थे, और इन लम्हों में मेरे अंदर का ईमान जाग गया और मैं उसे राह रास्त पर लाने की कोशिश कर रहा था। वही मैं जो कुछ देर पहले उसे दरिंदों की तरह नोच रहा था और उसकी मजबूरियों का फ़ायदा उठा रहा था। उसका नाम फरीदा आरिफ था। जब वो मेरे पंदो नसा से उकता गई तो उसने बताया कि उसके घर वाले अय्याश नहीं हैं, बल्कि हकीकत तो यह है कि उसका कोई घर ही नहीं है, कोई ख़ानदान ही नहीं। आपकी नज़र में मेरा बाप बेगैरत होगा, लेकिन मेरी नज़र में वो एक हीरो है। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो मेरा बाप है और मैं जानती हूँ कि वो कैसे हीरो है। और मुझे दुनिया को ये साबित करने की ज़रूरत नहीं कि मेरा बाप कितना गैरतमंद था। जब उसने था का लफ्ज़ कहा तो मुझे हैरत हुई। मैंने अब की बार उससे पूछा, क्या तुम्हारा बाप जिंदा नहीं? तो वो रो पड़ी। उसके आंसुओं से मुझे तकलीफ हुई। फिर उसने अपनी रुदात सुनाई कि उसके वालिद एक जागीरदार के मज़ारे थे। हम लोगों ने उन जागीरदार से कुछ कर्ज लिया। कर्ज सूद पर लिया था। वो सूद चुकाते चुकाते हमारा घर बिक गया। घर के बर्तन तक बिक गए। जब हमारे तन पर सिर्फ कपड़े रह गए और हम वो कर्ज ना चुका पाए, बल्कि इसका सूद चुकाते रहे, यहाँ तक कि एक वक्त आया कर्ज की रकम बढ़कर दुगनी हो गई और हमसे उसका सूद अदा करना भी मुश्किल हो गया। तो मेरे वालिद साहब उस जागीरदार के मज़ारे बन गए जिससे उन्होंने सूद पर कर्ज लिया था। उन्हीं की ज़मीनों पर काम करने होने के पास उन्हीं की ज़मीनों पर काम करने लगे। वो हमें कुछ मुआवजा देता था और कुछ कर्ज की मद में काट लेता था। लेकिन जब हमारा कर्ज उतरने के करीब पहुंच जाता तो वो वडेरा दोबारा से मेरे साहब वालिद पर कोई ना कोई नुकसान डाल देता। कभी कहता मेरा जानवर तुम्हारी वजह से फौत हो गया, कभी कहता मेरी फसल इस वजह से अच्छी नहीं हुई कि तुमने उसको वक्त पर पानी नहीं दिया, वक्त पर काश्त नहीं की, वक्त पर खाद नहीं दी। गर्ज ये कि किसी न किसी तरह से वो मेरे वालिद साहब पर अपना नुकसान डाल देता और मेरे वालिद का कर्जा फिर वहीं पहुंच जाता जहां से उन्होंने उतारना शुरू किया था। अब मेरे वालिद को भी यकीन हो गया था कि वो इस कर्ज से कभी निजात हासिल नहीं कर सकते, तो उन्होंने भी चुपचाप उसे सह लिया था। एक बार मेरे वालिद साहब बीमार थे और चौधरी की फसल को पानी देना था, तो बीमारी की वजह से मेरे वालिद पानी ना दे सके। इस बात पर चौधरी गुस्सा हो गया। उसने मेरे वालिद से मारपीट की। मेरे वालिद पहले ही बुखार की हालत में थे। वो तशद्दुद बर्दाश्त न कर सके और बेहोश हो गए। जागीरदार बेहोशी की हालत में मेरे वालिद को छोड़कर वापस चला गया। उसने अपने किसी और मुलाजिम से कहकर फसलों को पानी दिलवा दिया और मेरे वालिद की ड्यूटी माल मवेशी की देखभाल पर लगा दी। मेरे वालिद जानवरों को चारा डालते, उनके लिए चारा लाते, उनको पानी पिलाते और उनका दूध दोते। एक अरसे से मेहनत करते करते वो बूढ़े हो चुके थे। उनसे पहले जैसा काम भी नहीं होता था, जिसकी बिना पर चौधरी उन्हें आए दिन सजाएं देता रहता था। एक बार चौधरी किसी बात पर गुस्सा था। उसने मेरे वालिद की तनख्वाह बंद कर दी। हमारे घर में फाकों की नौबत आ गई। मुझे याद है कि मैं इतनी भूखी थी कि मैंने अपने वालिद से कहा कि अगर आज आप आटा लेकर घर ना आए तो मैं आपका गोश्त काट कर पका कर खा लूंगी। मेरे वालिद ने भी मुझे छुरी पकड़ाई और कहा कि मैं कोशिश करूंगा आटा ले आऊं, लेकिन अगर तुम्हें मेरा गोश्त खाना है तो अभी काट कर पका लो। मैं उस वक्त अपने वालिद की तकलीफ को समझ नहीं पाती थी। नादान थी, इस बात का एहसास आज भी मुझे है। लेकिन उस रोज़ मेरे वालिद जानवरों को चारा डाल रहे थे। मेरे वालिद ने जब जानवरों को चारा डाला तो चौधरी साहब ने जानवरों के लिए आटा भी रखा हुआ था। चारे के ऊपर वो आटा डाला करते थे जिससे जानवर खुश होकर चारा खा लिया करते थे। मेरे वालिद ने वहां से कुछ आटा चुरा लिया जो शायद 2 से 3 किलो था, ताकि कम से कम एक दिन का खाना बन जाए और मेरी माँ और मेरे वालिद पेट भरकर खाना खा सकें। जो लोग वडेरा चलाते हैं, देहातों में रहते हैं, वो जानते होंगे कि ऐसे वडीरों, जागीरदारों, चौधरियों, नवाबों और मलिकों के टाउट भी हम जैसे गरीबों में मौजूद होते हैं।
ایسا ہی اس چودھری کا بھی ایک ٹاؤٹ تھا۔ اس نے میرے والد کو آٹا چوری کرتے ہوئے دیکھ لیا اور اسی وقت چودھری کو بلا لیا۔ میرے والد آٹا چوری کر کر اپنی چادر میں باندھ کر گھر لا رہے تھے کہ حویلی سے نکلتے ہوئے چودھری نے روک لیا۔ ان کی تلاشی لی، ان سے آٹا برآمد کر لیا اور ان کو تھپڑ مارنے شروع کر دیے اور ان پر الزام لگا دیا کہ انہوں نے ڈیرے سے جانور بھی چوری کروائے ہیں، گھر سے زیور بھی چوری کیا ہے۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس وقت چودھری شراب پی کر نشے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اسے کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ وہ میرے والد صاحب کو مار رہا تھا اور کہہ رہا تھا میرا زیور واپس کرو، میرے جانور واپس کرو، تم ڈیرے سے چوریاں کرتے ہو، میں نے تم پر احسان کیا، تم میرا ہی نقصان کر رہے ہو۔ میرے والد کی حالت کسی رحمدل انسان نے آ کر میری والد کی حالت کے بارے میں کسی رحمدل انسان نے آ کر میری والدہ کو بتا دیا۔ میری والدہ مجھے لے کر وہاں پہنچی، لیکن تب تک میرے والد کو مار مار کر اس چودھری نے جان سے مار دیا تھا۔ میری والدہ نے وہاں جا کر رونا پیٹنا شروع کیا تو کسی نیک دل انسان نے میری والدہ کو نصیحت کی کہ تمہاری بیٹی جوان ہے، تم اپنی بیٹی کو لے کر یہاں سے نکل جاؤ، اگر یہاں رہو گی تو تمہاری عزت اور آبرو جان اور سب کچھ چلا جائے گا۔ تم اس شخص کی لاش بھی یہیں چھوڑ جاؤ، اگر اس کے نصیب میں ہوا تو اسے کفن اور قبر مل جائے گی، نہیں تو سپرد خدا۔ تم خود کو اس کی تدفین سے بری سمجھو، کوشش کرو جتنا جلدی ہو سکے یہاں سے ہجرت کر جاؤ۔ میری ماں نے تکلیف کے اس لمحے میں بھی اس نصیحت کرنے والے انسان کی نصیحت کو سمجھ لیا اور اسے یقین ہو گیا کہ اگر میں یہاں رہوں گی تو میں اور میری بیٹی کی عزت اور جان سب کچھ خطرے میں رہے گا۔ میری ماں مجھے وہاں سے لے کر بھاگ نکلی اور ماں کی وہاں سے بھاگنے کی صرف ایک وجہ تھی کہ وہ کسی نہ کسی طرح میری عزت اور زندگی کو بچا سکیں۔ میری ماں نے میری زندگی کو بچا لیا لیکن میری عزت نہ بچا سکیں۔ جیسے ہی میری ماں مجھے لے کر یہاں پہنچی تو میرے والد کی لاش کو جس حال میں چھوڑ کر آئی تھی، اس صدمے سے نڈھال رہنے لگیں۔ وہ کمزور سے کمزور تر ہوتی گئیں، ان کے دل کے وال بند ہو گئے۔ میری ماں نے مجھے اپنے مسائل کے بارے میں نہیں بتایا اور نہ ہی کبھی اپنی تکلیف کے بارے میں بتایا۔ جب میری ماں کو پتہ چلا کہ دل کا علاج بہت مہنگا ہے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ علاج نہیں کروائیں گی، لیکن تکلیف کی وجہ سے وہ بالکل بستر کی ہو کر رہ گئیں۔ مجھے اگر کہیں کوئی کام مل جاتا تو ہمارے گھر کھانا بن جاتا، نہیں تو ہم بھوکا ہی رہ لیتے۔ یاد ہے ایک بار ہم 2-3 دن سے بھوکے تھے اور میری ماں نے مجھ سے روٹی مانگی۔ ہمارے گھر میں اتنا آٹا نہ تھا کہ روٹی تھی اور نہ ہی روٹی تھی۔ جب میری ماں نے مجھ سے روٹی مانگی تو مجھے بچپن کا وہ وقت یاد آ گیا جب میں نے اپنے والد صاحب سے کہا تھا کہ اگر آپ آج آٹا لے کر نہیں آؤ گے تو میں آپ کا گوشت پکا لوں گی، اور مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہوتی۔ میرے والد نے میری اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنی جان دے دی مگر وہ میری خواہش کو پورا نہ کر سکے۔ البتہ جب میری والدہ نے مجھ سے روٹی مانگی تو میرے پاس اور کوئی حل نہ تھا۔ میں نے پہلی بار اپنی عزت کو بیچا اور میری عزت خریدنے والا اور کوئی نہیں، ہمارے ہی علاقے کا سب سے معتبر انسان تھا۔ مجھے سب سے زیادہ صدمہ اسی بات کا لگا کہ جب میں عزت بیچ کر اپنی والدہ کے لیے روٹی لے کر گھر پر پہنچی تو اس سے پہلے ہی میری والدہ کو یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ میں نے کس طرح سے یہ روٹی کمائی ہے، اور میری والدہ اس صدمے سے دنیا سے رخصت ہو چکی تھی۔ وہ خشک روٹی آج بھی کئی لفافوں میں لپیٹ کر میں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے۔ وہ کرچی کرچی ہو چکی ہے، ٹوٹ چکی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ کئی لفافوں میں محفوظ ہے، کیونکہ میری عزت، میری جسم کی پہلی قیمت وہ روٹی تھی۔ اس کے بعد مجھے نہیں معلوم مجھے کتنوں نے خریدا، کتنی بار خریدا اور کتنے میں خریدا۔ اس کے بعد مجھے کبھی بھوک بھی نہیں لگی، مجھے کبھی کوئی حسرت بھی نہیں ہوئی، اور میں نے کبھی کسی خواہش کا اظہار نہیں کیا۔ میری یہ خواہش تھی کہ میں اپنی والدہ کے کفن کا انتظام اپنے رزق حلال سے کر سکوں، لیکن میں ایسا بھی نہ کر سکی۔ تب میں نے کسی سے التجا کی، اس کو اپنی ساری حقیقت بتائی اور کہا کہ میری کمائی سے میری والدہ کو کفن پہنانا مناسب نہیں، آپ اپنے رزق حلال سے میری والدہ کے کفن دفن کا انتظام کر دیں، اللہ اس انسان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اس نے میری والدہ کے کفن کا انتظام کرا دیا اور اس کے بعد پلٹ کر مجھ سے کبھی کوئی مطالبہ بھی نہ کیا۔ کچھ عرصے بعد وہ بھی جرمنی چلا گیا، میرا اور اس کا رابطہ نہ ہوا۔ نہ جانے وہ کہاں ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ اس نے مجھ پر جو احسان کیا تھا، میرے کہنے پر میری والدہ کو جو کفن پہنا دیا تھا، اللہ اس کی اس نیکی کے عوض ہی اسے جرمنی میں پہنچا دیا ہوگا۔ میں آج بھی جسم بیچتی ہوں اور جسم بیچ کر گزارا کر لیتی ہوں۔ میری اپنی کوئی ضرورت نہیں، میں جو کماتی ہوں ایسے لوگوں پر لگا دیتی ہوں جن کو صرف ایک وقت روٹی کمانے کے لیے یا تو اپنی جان دینی پڑ رہی ہو یا پھر اپنی عزت بیچنی پڑتی ہو۔ مجھے زندگی میں بس ایک چیز پر رشک آتا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی مخلوق پر اپنا رزق حلال خرچ کرتے ہیں وہ کتنے خوش قسمت ہیں، ان کی وجہ سے کتنے لوگوں کی جان بچ جاتی ہے، کتنے لوگوں کی عزت بچ جاتی ہے، آخرت میں ان لوگوں کا مرتبہ کتنا بلند ہوگا۔ میرا دل مانتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے ان لوگوں پر فخر ہوگا جن کی وجہ سے مجھ جیسی کلمہ گو بچیوں کی عزت محفوظ رہتی ہے۔
ان کے سروں پر والدین کا سایہ قائم رہتا ہے۔ اس لڑکی کی بات ختم ہوئی۔ اب آنسو میری آنکھ سے جاری تھے۔ میں نے اس سے پوچھا تھا کہ جو تم نے مجھ سے پیسے لیے ہیں یہ کسے دو گی، تو اس نے کہا کہ میں یہ تم کو نہیں بتاؤں گی، یہ میرا اور میرے خدا کا معاملہ ہے۔ اگر تم مجھ پر کوئی احسان کرنا چاہتے ہو تو بس اتنا احسان کرنا کہ آئندہ جو رقم تم نے مجھ جیسی کسی مجبور بے بس لڑکی کا جسم خریدنے کے لیے خرچ کرنی ہو، وہ وہی رقم اللہ کی راہ میں کسی غریب پہ خرچ کر دینا۔ اس سے تم گناہ سے بھی بچ جاؤ گے اور اللہ تمہیں اجر و ثواب بھی عطا کریں گے اور تمہارے رزق میں بھی بے پناہ اضافہ کریں گے۔ اس نے مجھے نصیحت کی تو اس کا وقت مکمل ہو چکا تھا۔ وہ میرے گھر سے جانے کے لیے نکل چکی تھی۔ اسے لینے کے لیے کوئی آ چکا تھا اور میں اپنے بستر پر بیٹھا سوچ رہا تھا کہ مجھے زندگی کی سب سے بڑی نصیحت ایک طوائف کر کر جا رہی ہے۔